بسم اللہ الرحمن الرحیم حیدریم کلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم پیشوائے تمام رندانم کسگے کوئے شہر یزدانم حیدریم کلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم. ماہ رمضان وہ مہینہ کہ جس میں دنیا کی ایک عظیم ہستی مومنین کے مولا عین اللہ نور اللہ ید اللہ اسد اللہ ولی اللہ امام مبین حیدر کرار ابو تراب شیر خدا فاتح خیبر داماد نبی صلی اللہ علیہ وسلم شوہر سیدہ بتول سلام اللہ علیہ شہنشاہ ولایت شیر یزدان نور خدا نفس رسول خدا شاہ نجف باب العلم نائب رسول بابا حسنین امام المتقین امام الاولین مشکل کشا امیر کائنات امیر المومنین مولا علی علیہ السلام ابن ابی طالب اس دنیا فانی سے اوجھل ہوئے. سندھی جو فائق ہلیا پھر تو سبھی فانی تھیا فی اللہ میں ہوئے سی تھیا ہوئے رب ڈیکھاریاں روئے انہیں جے احسان سی مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجل کریم کا فرمان خطبہ سفین کے طور پہ آپ نے فرمایا میں وہ علی ہوں جس کی باتیں عقلوں کو حیران اور ذہنوں کو پریشان کرتی ہیں. اے لوگو میں نے آج تک اپنی حقیقت کو تم پر آشکار نہیں کیا. اگر میں اپنی حقیقت و فضیلت سے دنیا والوں کو آگاہ کر دوں تو آدھی دنیا میری فضیلت کی بلندی سن کر مر جائے اور باقی دیوانے ہو جائیں. میں اپنے صرف اتنے فضائل سے پردہ اٹھاتا ہوں جن کو حقیقی مومن کا دل برداشت کر سکے. مولائے کائنات کی اسی ہستی کے لیے باہو سلطان العارفین فرماتے ہیں, فرمان باہو ہے کہ اگر میں حقیقت مرشد بیان کر دوں تو لوگ مجھے تخت دار پر لٹکا دیں. خدا نخواستہ اگر کم ظرفوں پر مولائے کائنات کی حقیقت آشکار ہو جائے تب کیا عالم ہوگا. اسی لیے علی اور ولی اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے, اور جب کوئی ولی اور علی کو ہی نہیں سمجھتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا سمجھ گیا. عطاؤں کی انتہا ہے کہ راز اپنوں کو یعنی عاشقوں کو ہی عطا کیا جاتا ہے. مولائے کائنات نے کھلے عام کوفہ کی مسجد میں ممبر پہ بیٹھ کے کہا, اے لوگو مجھے کھو دینے سے پہلے مجھ سے پوچھ لو کہ میں زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستوں سے واقف ہوں. علی جمال دو عالم علی امام زمن علی وقار دل و جان علی بہار چمن علی عروج فصاحت
علی کمال سخن، علی عرب کے اندھیروں میں حق کی پہلی کرن، علی ولی سے گریزاں نہ ہو خدا کے لیے، علی تو قوت بازو ہے مصطفیٰ کے لیے، علی کا نطق سلونی کے آبشار کے ذو، علی کا حسن محو مہر میں حیات کی رو۔ مولا کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سب عاشقان اہل بیت مومنین کو استقامت، صبر اور سیدھی راہ پہ چلنے کی مدد اور کامیابی عطا کرے، آمین۔